ہمارے ایک دوست حج میں نا وہ ایتھیس بن چکے تھے, کہہ رہے تھے کہ میں پھر دوبارہ اسلام کی طرف آیا, حج میں دوستی ہوئی ان سے. میں نے کہا ایتھیس کیسے بنے, کہہ رہے میں ایک دفعہ چائنا میں گیا نماز پڑھ رہا تھا تو کہہ رہے چائنیز نے اعتراض کیا یہ کیوں پڑھ رہے ہو بھائی, کہہ رہے پاکستان میں تو کبھی کسی نے اعتراض کیا نہیں تھا, بلکہ کوئی نہیں پڑھ رہا ہوتا تھا تو اعتراض کرتے تھے یار نماز کا ٹائم ہے نماز تو پڑھ لو, وہ تو کافر ہے نا, وہ تو کھل کے اعتراضات کرتے ہیں. اس چائنیز نے کہا بھائی تم یہ کیا کر رہے ہو, یوں جا رہے ہو پھر اٹھ رہے ہو پھر سجدہ کر رہے ہو. کہہ رہے میں نے کہا بھائی اللہ ہے خدا ہے میں اس کی عبادت کر رہا ہوں. اس چائنیز نے بولا اس کی کیا دلیل ہے کہ خدا ہے. تو کہتے میں نے کہا یہ کائنات جس نے بنائی ہے خود بخود تھوڑی بن گئی. کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے آٹومیٹیکلی بن گئی ہو, ہمیں کیا پتا. کہتے میں نے کہا تم خدا کے منکر ہو. کہہ رہے میں منکر نہیں ہوں لیکن یقین بھی نہیں ہے. تو جب ایک چیز کا یقین ہی نہیں ہے تو ہم یہ کیوں کریں یہ سب کچھ. کہہ رہے وہاں سے نا میرے دل میں وسوسے آنا بولو شروع. خیر وہ بالکل اس کی طرف مائل ہو گئے, پھر ان کو جوابات ملے سوالات کے, پھر واپس انسان کے بچے بنے, پھر حج کرنے گئے ماشاءاللہ.